सुप्रीम कोर्ट में अनुच्छेद 370 को लेकर सुनवाई लगातार जारी है और पिछले 2 दिनों में पीडीपी की अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने ये दोनों बार अटेंड की है ये हियरिंग। हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती हैं। मैडम, क्या उम्मीद करती हैं, क्योंकि सुनवाई भी लगातार चल रही है, हफ्ते में 3 रोज ये होती है, 2 दिन आपने अटेंड किया इसको, क्या उम्मीद करती है हियरिंग किस तरफ जाएगी और क्या फैसला आ सकता है? हमें ये बताइए कि हमारे पास राही क्या है इस मुल्क के लोगों के पास? कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसके पास हम जाएं? पहले ऐसा होता था कि बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस होते थे। आपको याद होगा जब निर्भया का अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हो गया था, सारा मुल्क, सारा मीडिया, उनको तो सुप्रीम कोर्ट नहीं जाना पड़ा एफआईआर दर्ज करने के लिए। आज आपने देखा जो पहलवान बच्चियां हैं उनको सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ा। मणिपुर में हमारी बच्चों को नंगा नचाया गया, उनका रेप हो गया। अल्टीमेटली इट वाज सुप्रीम कोर्ट जिन्होंने उसमें दखल दिया। फार्मर्स की ये हो गया, प्रोटेस्ट हो गया, उसमें तो कुछ भी नहीं हुआ, उनको रोंदा गया गाड़ी के नीचे। तो अन्ना हजारिया का इतना बड़ा आंदोलन चला तो मीडिया उसके साथ था, सरकार एक तरफ थी, मीडिया दूसरी तरफ था। आज तो हमारे पास इलेक्शन कमीशन हो, एग्जीक्यूटिव हो, इवन पार्लियामेंट में भी ऐसे ऐसे कानून बनते हैं कि जो बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। और जम्मू कश्मीर का जो 370 हटाया गया, वो भी बीजेपी ने कानून की धज्जियां उड़ाते हुए, कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ाते हुए ऐसा फैसला लिया। और आज हमारे पास, जैसे पूरे मुल्क के पास पहले सुप्रीम कोर्ट लास्ट ऑप्शन होता था, यानी जब आपका कहीं इंसाफ नहीं मिले तो आप सुप्रीम कोर्ट चले जाते थे। आज सुप्रीम कोर्ट अकेला ऑप्शन है जहां से आपको उम्मीद हो सकती है। हालांकि मुझे ये कहना चाहिए कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी बहुत देर कर दी। 4 साल में जितने गैर कानूनी कानून लाए बीजेपी ने जम्मू कश्मीर में, जिस किस्म की लूट मचाई उन्होंने, जब कोई आप जंग फतेह करते हो उसके बाद वो लूट का माल समझ के उसको लूटते हो। हमारी जमीनें, हमारी नौकरियां, हमारे रिसोर्सेज, हर चीज को लूटा जा रहा है और उसके लिए रोज कानून आते हैं। तो मुझे खुशी है आज सुप्रीम कोर्ट है। पार्लियामेंट तो हमने तो बहुत बड़ा धोखा हमारे साथ हुआ पार्लियामेंट के अंदर, जो बीजेपी ने अपनी ब्रूट मेजोरिटी का इस्तेमाल किया। अब सुप्रीम कोर्ट है, एक इंस्टीट्यूशन है जहां हम समझते हैं कि वो धृत राष्ट्र की तरह नहीं करेंगे, बल्कि वो भगवान कृष्ण बन के आएंगे और जो जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ अन्याय हुआ है उसका कोई ना कोई सोल्यूशन निकालेंगे। जिस दिन से सुनवाई शुरू हुई है, हमने पहले दिन देखा कि उमर वहां पहुंचे थे, फिर फारूक अब्दुल्ला वहां पहुंचे, सज्जाद लोन वहां पहुंचे और उसके बाद आप 2 दिन वहां पहुंची। तो क्या ये पॉलिटिकल कंपटीशन है कि कौन पहले रहेगा वहां पे, कौन पहले बाद में जाएगी? ये एक सिग्नलिंग है बैक होम आपके जो आपके सपोर्टर्स हैं उनके लिए? देखिए, आपको ये मानना पड़ेगा कि जम्मू कश्मीर का जो 370 है, ये अब कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल इशू बन गया जब बीजेपी ने इसको इलीगली एब्रोगेट किया, यानी खत्म किया। उससे पहले जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक इमोशनल इशू है, एक जज्बाती इशू है, एक ऐसा रिश्ता है इस मुल्क के साथ जिसको जवाहरलाल नेहरू ने मोहर लगा दी, उस वक्त सरदार पटेल ने मोहर लगा दी। जम्मू कश्मीर के लीडर्स जो है उस वक्त महाराजा थे या हमारे शेख साहब थे, उन्होंने कुछ कंडीशंस पे मोहर लगा दी। नहीं तो जम्मू कश्मीर, मुझे बताइए मुल्क में कितने मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट हैं हमारे हिंदुस्तान में? पाकिस्तान में कितने हिंदू मेजॉरिटी स्टेट है? कोई नहीं। जम्मू कश्मीर वाहिद एक ऐसी स्टेट है जहां मुस्लिम मेजॉरिटी होने के बावजूद हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट इकट्ठे रहते थे और एक मिनी इंडिया था। तो हम जब इस मुल्क के साथ हम जब आए, हम कोई रिफ्यूजी बन के नहीं आए, हमने दुनिया की सबसे खूबसूरत जमीन अपने साथ लेके आए, अपना कल्चर लेके आए, एक छोटा सा हिंदुस्तान लेके आए। मगर सिर्फ हमने ये कहा कि हमें कुछ गारंटीज दे दो कि जो हमारा अपना कल्चर है, हमारी आइडेंटिटी है, उसको इस मुल्क के अंदर, जो एक जमहूरी मुल्क है, जो एक सेक्युलर मुल्क है, उसमें खिलवाड़ नहीं होगा, उसके साथ कोई मतलब कोई उसके साथ खिलवाड़ नहीं किया जाएगा। आपको ये जान के हैरानगी होगी कि लद्दाख जम्मू कश्मीर का ही हिस्सा, और हमारे जम्मू या कश्मीर के लोगों में कोई ऐसा कानून नहीं था कि आप लद्दाख में जमीन नहीं खरीद सकते हो। मगर आज तक जम्मू या कश्मीर से आप गिन लीजिए कितने लोगों ने लेह में जमीन खरीदी है। क्यों? क्योंकि हमें उनके जज्बात का, उनकी सिक्योरिटीज का ये रिस्पेक्ट था कि ये एक छोटी सी कम्युनिटी है, अगर हम वहां जमीन खरीदना शुरू करेंगे तो दे विल बी ओवरवेल्म्ड। तो यही सोचा था हमने कि जब हमने मुल्क के साथ रिश्ता बनाया कि पूरा मुल्क, इतना बड़ा मुल्क सोचेगा, एक
چھوٹا سا انڈیا آ گیا ہے ہندوستان میں، جس میں مسلم میجورٹی ہے، سکھ ہیں، ڈوگرے ہیں، کشمیری ہیں، بدھسٹ ہیں. ہم ان کی آئیڈینٹی کے ساتھ کھلواڑ نہیں کریں گے، ان کو ایک سیف گارڈز دیں گے جو کانسٹیٹیوشن نے ہمیں دیے تھے. تو آج اس کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے، اور یہ کھلواڑ کانسٹیٹیوشنلی فراڈ ہے، لیگلی فراڈ ہے، پر اٹ از اے پولیٹیکل. جو بی جے پی نے فیصلہ لیا ہے وہ پولیٹیکل لیا ہے. وہ وہی لیا ہے جب ہندو مہا سبھا کہتی تھی ایک ودھان، ایک سمودھان، ایک پردھان، اور اس وقت سے جموں کشمیر کی سمسیا شروع ہوگی. تب تک کوئی سمسیا نہیں تھی، تب تک کشمیر کے لوگوں نے جو پاکستان سے انویڈر آئے تھے ان کو بگایا تھا. سنس بی جے پی نے اس کو پولیٹیکلی کیا ہے یہ ایشو، تو اس لیے یہاں آنا ضروری تھا اپنی بات بتانے کے لیے، اپنی بات ملک کے لوگوں کے سامنے رکھنے کے لیے کہ بھئی آپ کو اپنا وچن یاد کرنا ہے جو رگھوکل ریت سدا چلی آئی، پران جائے پر وچن نہ جائے. سپریم کورٹ میں تو ہمارے لائرز لڑیں گے، مگر سپریم کورٹ کے باہر بھی اپنی بات بتانا ضروری تھا. اور میرا یہاں آنے کا سپریم کورٹ میں تو میرا اتنا کلیجہ نہیں تھا کہ میں سن سکوں، پر اصل میں میرا مقصد تھا یہاں آ کے اس ملک کے لوگوں کو اپیل کرنا کہ آپ جس امید سے جموں کشمیر کے لوگوں نے آپ کا ہاتھ تھاما ہے، آج اس ہاتھ کو کاٹ کے پھینکا جا رہا ہے اور زنجیروں سے جموں کشمیر کے لوگوں کو جکڑا جا رہا ہے. ابھی جب ہم آپ کے ساتھ بات کر رہے ہیں تو این آئی اے وہاں ریڈز کر رہا ہے، اور این آئی اے کوئی عام مطلب کوئی بڑے کوئی جو ہے سیپریٹسٹ وہ سارے جیل میں ہیں، مگر عام لوگوں کو ریڈز کر رہے ہیں. سی بی آئی ریڈ کرتا ہے، باقی لوگوں کو بند کیا جاتا ہے جیل میں. ایک جیل بنا دیے کیا؟ اسی لیے ہم نے اس ملک کے ساتھ ہاتھ ملایا تھا. لیکن دیکھیے پچھلے 4 سالوں میں کافی کچھ بدلا ہے. 370 ہٹایا گیا، یو ٹی بنایا گیا، چینجز ہوئی ہے وہاں پہ. آپ بھی مانتی ہیں کہ وہاں پہ جو پہلے حملے ہوتے تھے وہ کم ہوئے ہیں، تو واپس 370 لا کر مطلب کیونکہ ابھی معاملہ کیونکہ سپریم کورٹ میں انڈر ٹرائل چل رہا ہے تو سب جوڈس ہے، تو اس میں آپ واپسی پولیٹیشین کا کام ہوتا ہے لوگوں کی بہتری. کس طرح سے 370 کے واپس آنے سے لوگوں کی بہتری؟ آپ کیسے مانتے ہیں کہ 370 کی وجہ سے جو اس وقت جس کو آپ امن کہتے ہیں، جموں کشمیر کو جیل میں تبدیل کیا گیا؟ اگر وہاں امن تھا تو الیکشن کرنے سے ڈرتے کیوں ہیں یہ؟ اگر وہاں امن ہے تو جموں کے لوگ سڑکوں پہ ہیں کیوں ہیں؟ جموں کے لوگ بی جے پی کے خلاف کیوں ہیں؟ لداخ کے لوگوں نے کیوں اعلان کیا کہ ہم باہر کے کسی کو زمین نہیں خریدنے دیں گے؟ اگر وہاں امن ہے تو اتنے ہمارے نوجوان جیلوں میں کیوں ہیں؟ اگر وہاں امن ہے تو اتنی ایجنسیز جموں کشمیر کے لوگوں کے پیچھے کیوں پڑی ہوئی ہیں دن رات؟ جب 15 اگست ہوتا ہے یا 26 جنوری ہوتا ہے، ہمارے نوجوانوں کو جیلوں میں کیوں ڈالا جاتا ہے؟ وہاں بات کرنے کی آزادی کیوں نہیں ہے؟ جیل میں تو امن ہوتا ہے، کس جیل میں امن نہیں ہوگا؟ اور یہ کہنا کہ وہاں امن ہو گیا، آپ کسی گھر میں گھس کے لوگوں کو ماریں گے، پیٹیں گے، ان کا منہ بند کریں گے، پھر بولیں گے اب یہاں شانتی ہے، کوئی بات نہیں کر رہا، وہ کوئی امن ہوتا ہے کیا؟ کیا ہم نے اسی لیے اس ملک کے ساتھ ہاتھ ملایا کہ ہمیں ایک جیل میں کنورٹ کیا جائے؟ لیکن پولیٹیکل پارٹیز کی ڈیمانڈ رہی ہے کہ 370 کو واپس آنا چاہیے. اس سے ہوگا کیا؟ بدلاؤ کیا ہوں گے؟ روڈ میپ کیا ہے آپ کے پاس؟ نہیں، روڈ میپ کی کیا بات ہے، یہ تو ایک کمٹمنٹ کی بات ہے. اگر جموں کشمیر کو کسی بھی ریاست کی طرح، ابھی مجھے بتائیے کتنی ایسی ریاستیں ہیں جہاں آپ زمین نہیں خرید سکتے ہو؟ ابھی 2015 کا ناگالینڈ کے ساتھ کیا کیا امت شاہ صاحب اور یہ جو بی جے پی کی سرکار نے؟ کون سا انہوں کے ساتھ اگریمنٹ جو ایگری کیا ہے کہ آپ کا کانسٹیٹیوشن اور جھنڈا دیں گے؟ جب ہمارے پاس جھنڈا اور ہمارا کانسٹیٹیوشن تھا اور اس ملک کا کانسٹیٹیوشن جھنڈا تھا، بہت خوبصورت ایک فیڈرل سٹرکچر تھا. آپ دیکھیے امریکہ سے کے لوگوں سے زیادہ تو دیش بھکت کہیں نہیں ہے، مگر وہاں ہر سٹیٹ کا اپنا فلیگ، اپنا کانسٹیٹیوشن، اپنے لاز ہوتے ہیں. تو جموں کشمیر کو ہی کیوں پک اپ کیا گیا ہے؟ اس لیے کہ اس کو تہس نہس کرنا ہے، اس کو برباد کرنا ہے. تو جو بھی لوگ ہوں گے جن کو بھی تھوڑی سی عقل ہوگی، ابھی دیکھیے آپ کو یہ حیرانگی ہوگی سن کے کہ ڈرگ ان ایمپلائمنٹ کہ ہر 12 منٹ میں کشمیر میں، جموں میں ایک نوجوان ایڈمٹ ہوتا ہے ہسپتال میں. یہ ڈرگز کہاں سے آتے ہیں؟ کس پورٹ سے آتے ہیں؟ وہ پورٹ کا جو مالک ہے وہ کس کا دوست ہے؟ یہ تو کاروبار بنا دیا. ہم جموں کشمیر کی ریت ہو، باجری ہو، کنسٹرکشن ہو، شراب کے کانٹریکٹس ہو، وہ سب باہر کے لوگوں کو، ہر چیز لوٹی جا رہی ہے. یہ تو جموں کشمیر کو ٹھیک کرنے کی نیت سے نہیں کیا گیا، کیونکہ جموں کشمیر سب سے پراسپرس اسٹیٹ تھا پورے ملک میں. ہمارے ہاں کوئی سڑک پہ نہیں سوتا تھا، ریلوے اسٹیشن پہ نہیں سوتا تھا. ہمارے یہاں کوئی انتظار نہیں کرتا تھا کب 5 کلو چاول ہمیں مفت میں ملے گا، کیونکہ ہماری زمین، ہمارے جابز ہمارے پاس ہوتے تھے. آج تو 5 سال سے جابز کی ریکروٹمنٹ جو ہو رہی ہے، ہر پہ اسکیم پہ اسکیم، اسکیم پہ اسکیم. تو آپ کس چیز کو کہتے ہیں ڈیولپمنٹ؟ آپ نے کہا تھا کہ اگر 370 کو چھیڑا جائے گا تو کشمیر میں ترنگے کو کندھا دینے والا کوئی نہیں ہوگا.
لیکن ہم نے 15 اگست پہ دیکھا کہ 15 اگست وہاں پہ ہر جگہ ترنگا ہم کو دیکھنے کو ملا, لال چوک سے لے کے ہر ڈسٹرکٹ میں. تو آپ کو لگتا ہے کچھ بدلاؤ ہوا ہے, لوگ وہاں پر نکلے ہیں ترنگا لے کے؟ بڑا بدلاؤ یہ ہوا ہے کہ جموں کشمیر میں پتھراؤ ختم ہو گیا ہے تقریباً, اور پورے ملک میں پتھراؤ شروع ہو گیا ہے. جموں کشمیر میں وائلنس ختم ہونے کی بات آپ کریں جو آرمی نے کی ہے, اور پورے ملک میں جو ہیں مسکرینٹس بندوق اٹھا کے جے شری رام کا نعرہ لگا کے مسلمانوں کو مارنا چاہتے ہیں, لنچ کرنا چاہتے ہیں. یہ بدلاؤ ہوا ہے کہ جموں کشمیر میں, جس جموں کشمیر میں جواہر لال نہرو نے لاکھوں لوگوں کے بیچ میں 1949 میں جھنڈا لہرایا تھا, اور کشمیری اپنے گھروں سے آ کے لاکھوں کی تعداد میں ہنس رہے تھے, کھیل رہے تھے اور جھنڈے کی عزت کر رہے تھے, یہ سوچ کے کہ ہم نے ایک ایسے ملک کے ساتھ ہاتھ ملایا جو ہمارا قدر کرے گا, جو ہمیں سنجو کے رکھے گا, سنبھال کے رکھے گا. اور یہی وعدہ اس وقت ملک کے پردھان منتری نے کشمیریوں سے کیا تھا. آج آپ اسی جموں کشمیر میں خوش ہو جاتے ہو جب کوئی, اب کس طرح سے وہ جھنڈا اٹھاتا ہے میں اس میں نہیں جاؤں گی, جب کوئی جھنڈا اٹھاتا تو آپ تالی بجاتے ہو. 75 سال میں یہی حاصل کیا آپ نے کہ آج جموں کشمیر کا لوگ, کیا جموں کشمیر کے لوگوں نے 47 میں جھنڈا نہیں اٹھایا جس وقت انہوں نے پاکستان کے انویڈرز کو بھگا کے اس ملک کے ساتھ ہاتھ ملایا؟ یہی اپلبدھی ہے بی جے پی کی. کیا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جواہر لال نہرو کے وقت میں, اندرا جی کے وقت میں, راجیو گاندھی کے, واجپئی جی کے وقت میں کوئی جھنڈا نہیں اٹھاتا تھا, وہاں ڈاکٹر منموہن سنگھ کے, آج انہوں نے کمال کر دیا؟ یہ کوئی بات ہے؟ ہوم منسٹر نے بھی حال ہی میں پارلیمنٹ میں اپنے بیان میں کہا تھا کہ ہم بات نہیں کریں گے حریت سے, نہ ہی جماعت سے اور نہ ہی پاکستان سے, ہم بات کریں گے جموں کشمیر کے یوتھ سے. تو اس سٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کر رہے ہیں نا وہ بات, پی ایس اے کے تھرو کر رہے ہیں, یو اے پی کے تھرو کر رہے ہیں, یو اے پی اے کے تھرو کر رہے ہیں, این آئی اے کے ذریعے کر رہے ہیں جو روز ریڈز ڈالتے ہیں, ایس یو آئی کے ذریعے, ایس آئی, اتنی ایجنسی جس کا آپ نے نام بھی نہیں سنا ہوگا کہ اتنی ایجنسیز وہاں کام کری ہے نوجوانوں کو, لوگوں کو. ایک چھوٹا سا جو ٹریول ایجنٹ ہوتا ہے اس کو ہر مہینے میں چھاپا پڑتا ہے. کیوں؟ اگر سب کچھ کنٹرول میں ہے تو پھر آپ اپنے لوگوں کو دشمنوں کی طرح کیوں ٹریٹ کر رہے ہیں؟ بات تو ہو رہی ہے نوجوانوں کے ساتھ, مگر بات ہو رہی ہے تھرو دا بیرل آف گن, تھرو ڈریکونین لاز, جو ایجنسیز ہیں ان کے ذریعے بات ہو رہی ہے نوجوانوں کے ساتھ. باقی تو آپ نے نوجوانوں کا تو بیڑا گرک کر دیا ہے. آپ نے جتنی بھی ریکروٹمنٹ کی اس میں سکیمز ہیں, سب عدالتوں میں کیسز پڑے ہیں, ان ایمپلائمنٹ سب سے زیادہ ہے جموں کشمیر میں. اس سے زیادہ کیا کریں گے آپ؟ ابھی حال ہی میں دیکھا آپ نے کہ پاکستان کی جو کیئر ٹیکر سرکار ہے انہوں نے یاسین ملک کی پتنی کو ایک جگہ دی ہے, وہاں پہ ان کو ایڈوائزر بنایا ہے. تو کہیں یہ ایسا نہیں لگتا آپ کو کہ پاکستان کہیں نہ کہیں ٹیرر کنوکٹ کو سمپتھی دکھانے کے لیے انہوں نے قدم اٹھایا؟ مجھے اپنے یہاں ملک کی بات بتاؤ, ہمارے ملک کے کیا اندر کیا ہو رہا ہے؟ مجھے بتائیے کہ ہمارے ملک کے اندر پاکستان میں کیا, پاکستان میں ضیاء الحق آیا, اس نے بھی بیڑا گرک کیا تھا پاکستان کا, تب سے ہی پاکستان کا بیڑا گرک ہو گیا. جو پاکستان میں ملیٹنسی, بندوق, باقی چیزیں آئیں وہ ضیاء الحق کے ٹائم سے آئی, تب تک پاکستان بھی ٹھیک چل رہا تھا. ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے مجھے یہ بتائیے کہ یہاں کس کو کہاں جائے انصاف کے لیے؟ یہاں ایک جموں کشمیر کے لوگوں کو یہ خیال تھا کہ پارلیمنٹ ایک انسٹیٹیوشن ہے, اس سے ہمیں انصاف ملے گا, اس میں تو بیڑا گرک ہو گیا. کسی کو بھی انصاف نہیں ملتا ہے. پارلیمنٹ میں ایسے قانون, انگریزوں کے قانون ختم کر کے ہٹلر کے قانون لائے جا رہے ہیں اس ملک کے اندر, کانسٹیٹیوشن کا بیڑا گرک کیا جا رہا ہے. تو آپ پاکستان کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ اپنے یہاں کے ملک کی بات کر لیجئے نا. یہاں ہم کیا کر رہے ہیں؟ ساری اپوزیشن کو جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں. آپ اپوزیشن کے ساتھ لڑ نہیں سکتے, اس لیے ان کو جیل میں ڈال دو. آپ نے جموں کشمیر کو بدلنے کے بجائے پورے ملک کو جموں کشمیر بنا دیا ہے. ابھی کوئی بات کرتے ہیں تو اس کو جی ای ڈی اور جو باقی ایجنسیز ہیں ان کو پیچھے لگاتے ہیں. ابھی اگر آپ ملک میں دیکھیں تمام انسٹیٹیوشن انکلوڈنگ میڈیا, جو میڈیا نربھے کے وقت میں, گجرات کے وقت میں ایکٹیو تھا اور آڑے ہاتھ لیتا تھا سرکار کو, آج وہ میڈیا کہاں ہے؟ آج کون میڈیا میں بات کرتا؟ تو ہمارے پاس انسٹیٹیوشن کون سا بچا ہے؟ ہمارے پاس اس ملک کے اندر ای ڈی, سی بی آئی, جو اپوزیشن کو جیلوں میں ڈالنے کے لیے وہی انسٹیٹیوشن بچا ہے. باقی جتنے بھی انسٹیٹیوشن ہمارے ختم ہو گئے ہیں, انکلوڈنگ الیکشن کمیشن آف انڈیا. کہاں سیشن جو ہمارے الیکشن کمشنر تھے, اور کہاں آج کل کے الیکشن کمشنر جو آنکھ بند کرتے ہیں جب بھی اپوزیشن کوئی شکایت کرتی ہے. تو ہمارے ملک میں بچا کیا ہے؟ اس ملک میں انہوں نے رکھا کیا ہے؟ 5 کلو چاول مفت میں دے دو, غریبوں کو روز غریب سے غریب بناتے جاؤ, نوکری نہیں, ان کے لیے اچھی تعلیم نہیں, اچھے ہسپتال نہیں, صرف ہندو مسلم ہندو مسلم ہندو مسلم. آپ اس کی بات کیجئے نا. پاکستان کہاں جاتے ہیں آپ؟ یاسین ملک کی بیوی کو انہوں نے کیا دیا کیا نہیں دیا ان کا کام ہے, یہاں کی بات کرو آپ.
आपने अपोजिशन की बात की, अपोजिशन की 2 मीटिंग्स अटेंड कर चुकी हैं, बिहार में, पटना में और कर्नाटक में, मुंबई में भी मीटिंग होने वाली है, आप उसमें शायद शिरकत करेंगी। तो जो INDAI का जो एजेंडा है इंडिया और दूसरा जो PAGD का जो अपना J&K का अलायंस है, क्या इनके एजेंडा, इनका जम्मू कश्मीर को लेके जो रुख है वो सेम है? ये एक ही एजेंडा पे दोनों काम कर रहे हैं कि अलग अलग है? देखिए, इस वक्त सबसे बड़ी जो प्रायोरिटी है इंडिया की वो ये है कि आइडिया ऑफ इंडिया, इस मुल्क को कैसे बचाया जाए। यहाँ की कॉन्स्टिट्यूशन जिसका ये बेड़ा गर्क कर रहे हैं, अंबेडकर ने जो कॉन्स्टिट्यूशन दिया था, जिस कॉन्स्टिट्यूशन ने यहाँ के वही एक वोट दिया था, आपको भी दिया था, मुझे भी दिया था, हिंदू को भी दिया, मुसलमान को भी दिया था, मगर आज उन्होंने उस वोट का भी बेड़ा गर्क कर दिया। गरीब वोट डालता है, सरकार चुनता है, ये पैसा दे के उस सरकार को गिरा के दूसरी सरकार बनाते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ रही हमारी, वो डेमोक्रेसी कहाँ रही? पहले आइडिया ऑफ इंडिया, इस मुल्क के इंस्टीट्यूशंस को, इस मुल्क के लोगों को इंसाफ जो मिलता था, उनको आइडिया ऑफ इंडिया को बचा लीजिए। जो PAGD की लड़ाई है जम्मू कश्मीर के तशख्खुस को बचाने के लिए, जम्मू कश्मीर की जो 370 या स्पेशल स्टेटस को बचाने के लिए, वो लड़ाई हम अकेले लड़ेंगे। और जब कांग्रेस की या यहाँ इंडिया की सरकार बनेगी मुल्क के अंदर, उनके साथ भी हम लड़ेंगे इस मामले पे, ऐसी बात नहीं है। तो जो अगर हम PAGD की बात करें, तो अगर चुनाव आने वाले टाइम में होंगे, तो क्या आप PAGD के साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगी या PDP अलग से? तो हमने डिस्कस नहीं किया, जब वो टाइम आएगा। अभी तो इलेक्शन तो ये करते नहीं है, डरते हैं, क्योंकि जम्मू में इन्होंने लोगों का इतना बेड़ा गर्क कर दिया है। जम्मू के लोगों को इन्होंने खुदा ना खास्ता भिखारी बना दिया है। जो जम्मू के लोग बिजनेस करते थे, उनका बिजनेस ठप है, नौकरियां मिल नहीं रही हैं। जो वहां का कारोबार है, जो वहां की कंस्ट्रक्शन है, बाहर के लोगों को दिए जा रहे हैं, अपने जो इनके दोस्त वगैरह हैं। शराब जम्मू के लोगों को पिलाने के लिए और बेचने वाले और लाइसेंस वाले बाहर के। तो जम्मू के लोगों को तो बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने। तो इसलिए इलेक्शन तो करेंगे ही नहीं, जब इलेक्शन करेंगे तब देखी जाएगी। मैम, आपने देखा होगा कि अगर हम लोकल इश्यूज की बात करें, स्मार्ट मीटर्स को लेके वहां पे काफी चल रहा है। आप जानती होंगी, जम्मू में भी, कश्मीर में भी बहुत प्रोटेस्ट वहां पर हो रहे हैं। डेवलपमेंट के लिए या टेक्नोलॉजी जो एडवांसमेंट हो रही है, इसके लिए स्मार्ट मीटर जरूरी। कुछ जगह पे इश्यूज आ रहे हैं, तो जो लोग जो हैं वो इसकी मुखालफत कर रहे हैं। आपको लगता है कि मुखालफत नहीं करनी चाहिए, इनको सही मैसेजिंग होनी चाहिए? बताइए, ये जम्मू कश्मीर के साथ इतना सतीला व्यवहार क्यों हो रहा है? कश्मीर को तो छोड़िए, जम्मू को बोलते थे 370 खत्म हो जाएगा, दूध की नदियां बहेंगी, आपका सब ठीक ठाक हो जाएगा। अगर जम्मू कश्मीर इतनी बिजली पैदा करता है, बीजेपी तो पूरे मुल्क में जाके लोगों को बोलती है कि हमें वोट दो तो आपको 200 यूनिट, 300 यूनिट, 400 यूनिट फ्री बिजली देंगे। जम्मू कश्मीर जो बिजली पैदा करता है, जम्मू कश्मीर दरिया जिसका फायदा पाकिस्तान को होता है, हमारे मुल्क को फायदा होता है, बिजली बनती है, पूरे मुल्क को बिजली जाती है, कारखाने चलते हैं। तो जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए फ्री बिजली क्यों नहीं? अगर आप फ्री बिजली नहीं देते तो कम से कम कोई तो सब्सिडी दे दीजिए। उसके ऊपर स्मार्ट मीटर। आपने इतनी महंगाई हो गई है पूरे मुल्क में कि टमाटर 300 रुपए किलो चला जाता है, नौकरियां आप दे नहीं पाते हैं, गैस इतनी महंगी हो गई है, उसके ऊपर स्मार्ट मीटर जिसका मैं देख रही थी, जिसका 1000 बिल आता था, उसका 5000 आता है। कश्मीरी पंडितों की बात कर लीजिए, क्या करेंगे वो बेचारे वहां जो गर्मी में मर रहे हैं? फैन चलाएंगे तो स्मार्ट मीटर का क्या हाल होगा? और वो वही आप कह रहे थे बड़े हालात ठीक हो गए। मुझे बताइए कितने कश्मीरी पंडित जो पिछले 35 साल से कश्मीर में रह रहे थे, जो उनको भागे आना पड़ा वापस, जिनको जबरदस्ती धकेला जाता है, जिनको वो बलि का बकरा बनाया जाता है, आप जाओ कोई बात नहीं। तो आप किस चीज की बात कर रहे हैं? इन्होंने तो पूरे मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। और सिर्फ टेलीविजन, जो मीडिया जिसको वॉच डॉग का काम करना चाहिए था, वो शाम को हिंदू मुस्लिम उसके बगैर कोई बात ही नहीं करते हैं। अभी हाल ही में फॉर्मर CM गुलाम नबी आजाद ने स्टेटमेंट दिया था, आपने देखा होगा, जहां पे उन्होंने कहा कि कश्मीरी पंडित, पहले कश्मीर में सिर्फ कश्मीरी पंडित थे और बाद में सब लोग कन्वर्ट हो गए, और उन्होंने इस्लाम को लेकर, हिंदुज्म को लेकर कमेंट किया। इसको कैसे देखती हैं? देखिए, मुझे नहीं मालूम कि आजाद साहब ने ऐसी बात क्यों कही। देखिए, आपकी अपनी एक श्रद्धा है, आपका एक यकीन है। कुछ लोग कहते हैं कि हमें भगवान शिव या विष्णु ने इस पूरे दुनिया को बनाया है, हम वहां से आए हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि हम आदम और हवा की औलाद हैं। तो ये एक अपना नजरिया है। अगर कोई ये सोचता है कि मैं पहले कश्मीरी पंडित था, मुसलमान बन गया हूं, तो बेशक वो ऐसा मान सकता है, कह सकता है। पर एक स्टेटमेंट बना लेना सबके लिए कि हम सब जी एक मजहब से थे, फिर आप दूसरे मजहब में कन्वर्ट हो गए, मैं समझती हूं कि ये सही नहीं है।
کیونکہ اگر آپ بہت پیچھے جانا چاہتے ہیں کہ ہم کیا تھے تو پھر ڈارون کی تھیوری ہے. ڈارون کہتے ہیں کہ ہم بندر تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اور میں یہ مان لیں کہ ہمارے پوروج بندر تھے. تو مجھے لگتا ہے کہ مذہب کے معاملے میں ہمیں بہت محتاط رہنا چاہیے، بہت احتیاط سے بات کرنی چاہیے. اس قسم کے جو اسٹیٹمنٹس ہیں ایسے تو سب کو ایک ہی اس میں برش کر لینا، مجھے لگتا ہے اس قسم سے سویپنگ اسٹیٹمنٹس نہیں دینے چاہیے. ایک آخری سوال، شہلا رشید نے حال ہی میں کچھ ٹویٹس کیے ہیں جہاں پہ انہوں نے جموں کشمیر میں لا اینڈ آرڈر کو لے کے کمنٹ کیا ہے. پہلے وہ بالکل مودی کرٹک رہی ہیں مودی گورنمنٹ کی، لیکن اب وہ ان کا ہدر پریورتن ہو گیا ہے. کیا کارن مانتی ہے اس کے؟ آپ ہی لوگ، آپ میڈیا کے لوگ اس کو، اور مودی جی اس کو کل تک ٹکڑے ٹکڑے گینگ کہہ رہے تھے. یہ تو افسوس کی بات ہے. افسوس بھی نہیں ہے، یہی ہونا ہے کہ ایک پرائم منسٹر کو اس وقت جس کو وہ کل تک ٹکڑے ٹکڑے گینگ کہہ رہے تھے، آج ان کو اس کی سرٹیفکیٹ چاہیے. یہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ حالات کیا ہیں زمین پہ. جموں کشمیر میں حالات کیا ہیں کہ جب ہمارے پرائم منسٹر مودی جی کو ایک اس لڑکی کے بیان کی جو ہے گارنٹی چاہیے، اس کا ثبوت وہ کہتی ہے کہ مودی جی اچھا کام کر رہے ہیں، تو آپ خود ہی سوچ سکتے ہیں کہ کہاں آ گئے ہیں یہ سرکار، کہاں تک پہنچے، کہاں تک انہوں نے مریادہ جو ہوتی ہے ایک پرائم منسٹر کی اس کو پہنچایا ہے کہ آپ کو ایک سرٹیفکیٹ چاہیے شہلا رشید سے کہ جموں کشمیر میں سب ٹھیک ہے.